ये 26वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा अभी मंजूर नहीं हुआ था तो पिशावर हाई कोर्ट में हमने जाके चैलेंज किया था। तो उस वक्त के चीफ जस्टिस ने हमें बुला के कहा कि किसी सूरत में हम अपने जजेस की ट्रांसफर इसमें जो दी गई है आइन में कबूल नहीं करेंगे। लेकिन बेचारे हो जाते हैं, नौकरियां पक्की करते हैं। उस वक्त ये खड़े हो जाते, उस वक्त का चीफ जस्टिस इस पे स्टैंड लेता। आज या अफरीदी आप भी स्टैंड ले ले कि ये बार हमारी मां है, इस बार ने हमें इज्जत दी है, हमारी इज्जत का जन्म इस बार से है। आज मैं क्या हूं, इस बार ने मुझे इलेक्ट किया तो मुझे सारी दुनिया में इज्जत और तकरीम से देखा जाता है। हमारी गलतियों की वजह से बाजार में जाते हुए अब काले कोट की वो इज्जत बाकी नहीं रही, वो क्योंकि हम गलत होते हैं जिसकी वजह से हम इज्जत खो देते हैं। खुदारा आज भी होश के नाखून लें, वरना इन जजों की तरह से जिस तरह आज 27वीं और 26वीं आईनी तरमीम में इन्हें भेड़ बकरियों की तरह हांका जा रहा है, हम भी इसी तरह से जलील और रुस्वा हो जाएंगे। बड़ा दिल खुश हो रहा है कि ये हाई कोर्ट के जजेस जो नाखुदा बने हुए थे वो आज कभी सिब्बी में जाएंगे, कभी सखर में जाएंगे और कभी गिलगित में किसी की ट्रांसफर होगी तो इनकी नाखुदाई खत्म हो जाएगी। लेकिन हमने बेड़ियां पहन रखी हैं आइन की, हमने बेड़ियां पहन रखी हैं कानून की। हम आज भी इस बात पे प्रोटेस्ट करते हैं कि ये जजेस का जो ओहदा है, जो हमारे आइन में दिया गया है, उसमें आइन कहता है कि जजेस इंडिपेंडेंट होंगे। जुडिशरी की इंडिपेंडेंस की जमानत हमारा आइन का प्रियम्बल देता है, हमारा आइन का पहला आर्टिकल देता है। लेकिन हमारे करतूत कोई इतने अच्छे नहीं हैं कि आपके लिए फिर हम ये कंधे दें। यही कंधे थे जब आप रोते थे तो यहां पे हम उन आंसुओं को जज़ब करते थे। यकीन मानिए जब ये 26वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा अभी मंजूर नहीं हुआ था तो पिशावर हाई कोर्ट में हमने जाके चैलेंज किया था। तो उस वक्त के चीफ जस्टिस ने हमें बुला के कहा कि किसी सूरत में हम अपने जजेस की ट्रांसफर इसमें जो दी गई है आइन में कबूल नहीं करेंगे। लेकिन बेचारे हो जाते हैं, नौकरियां पक्की करते हैं। उस वक्त ये खड़े हो जाते, उस वक्त का चीफ जस्टिस इस पे स्टैंड लेता। आज या अफरीदी आप भी स्टैंड ले ले। अभी मैं इशफाक का एक पॉडकास्ट सुन रहा था, वो कहते हैं कि जी चीफ साहब ने तो मना कर दिया था कि मैं इजलास नहीं बुलाऊंगा जजेस की ट्रांसफर के लिए। जुडिशियल कमीशन के मेंबर्स जो हैं वो रिक्विजिट करेंगे तो हम उस पर फैसला करेंगे। डूब नहीं मरते तुम लोग कि एक बात तुम समझते हो जमीर से कि वो गलत है तो उस गलत को भी नहीं रोक सकते। आप कहते हो कि इस आइन की 26वीं आईनी तरमीम के अंदर इख्तियार दे दिया गया है जुडिशियल कमीशन को कि वो जजेस की ट्रांसफर कर लें, तो क्यों नहीं उस 26वीं आईनी तरमीम को आपने नलीफाई किया? आपने क्यों नहीं उसे गैर आईनी तरमीम डिक्लेयर किया? आज तुम भुगतोगे, हम तमाशा देखेंगे। लेकिन फिर उसी में से बाउंटीज भी निकल आती हैं। इस्लामाबाद के 5 जजेस को ट्रांसफर किया जाएगा। यहां से बहुत सारे ऐसे बैठे हुए हैं जो इसको लुक्रेटिव पैकेज समझ के कहेंगे
کہ ہمیں وہاں بھیج دیا جائے. سبھی والا کہے گا مجھے اسلام آباد بھیجو بلوچستان سے، میں تو جنت میں آ جاؤں گا. لیکن باری سب کی آنی ہے. آج کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے مت بیٹھو. اسی پوڈ کاسٹ نے اشفاق میں بھی بتایا کہ اشفاق کہتا ہے کہ جی ہماری چیف جسٹس صاحبہ نے بھی اس بات کی مخالفت کی. جب آپ مخالفت کرتے ہیں تو بھائی اس کو منطقی انجام تک پہنچاؤ. لوگوں کو دکھانے کے لیے مخالفت نہیں ہوتی. جسے غیر آئینی سمجھتے ہو اسے ختم کرو، جسے آئین کے اندر سمجھتے ہو اسے لیجٹیمیسی دو. ہم کس کے لیے یہ روزانہ جمعرات کا یہ اجلاس کرتے ہیں کہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم ختم کی جائے؟ صرف اس لیے کرتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں آئین کی بالادستی ہوگی تو 25 کروڑ عوام کو انصاف ملے گا، جن کے لیے آپ کو بھاری تنخواہیں اور مراحت دی جاتی ہیں. اور اگر آئین نہیں ہوگا تو یہاں سب کے پاؤں میں بیڑیاں ہوں گی. پھر اسی طرح سے آپ بھی سمجھو گے کہ جی ہم تو مجبور ہیں، آئین میں ترمیم ہو چکی ہے، اب وہ اجلاس انہوں نے میجورٹی کے ساتھ طلب کر لیا ہے، اب تو ہم مجبور ہیں. پھر یہ مجبوریاں آپ کے ہاتھ پاؤں کاٹیں گی. ابھی 2 دن پہلے ہمارے اس ہائی کورٹ کا ایک جج ریٹائر ہوا ہے. جب اس کو سپر سیڈ کیا گیا تھا تو کیوں نہیں اس نے ریزائن کیا تھا؟ ریزائن کر کے باہر آ جاتا کہ سینیئرٹی کا پرنسپل اپلائی ہوگا. کیوں اس وقت تمہاری یہ صرف دیہڑیاں کمانی تھی؟ نہیں، تم لوگوں نے مراعات بھی لی، پروٹوکولز بھی لیے 3 سال، اور اب تم گئے ہو تو کسی کو پتہ بھی نہیں کہ اس ہائی کورٹ سے کوئی ریٹائر ہو کے گھر چلا گیا ہے. اس ہائی کورٹ بار کی روایات رہی ہیں کہ ہم جانے والوں کو عزت اور تکریم کے ساتھ بھیجتے ہیں جب وہ عزت کا حقدار ہوتا تھا. اب یہ عزت کے حقدار نہیں رہے ہیں، جس کی وجہ سے نہ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے تمہیں سینڈ آف دیا، نہ اس ہائی کورٹ کے ججز نے تمہیں کوئی سینڈ آف دیا. پھر اسی طرح سے ذلیل ہو کے زندہ رہنا سیکھو گے تو پھر ذلت آپ کا مقدر رہے گی. میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں بیٹھے ہوئے بہت سارے ہمارے ساتھی ججز جو ہیں وہ عزت اور تکریم کے ساتھ زندہ رہنا چاہتے ہیں، لیکن یہ آئین میں ترامیم کر کے انہوں نے انہیں بھی فکس کر دیا ہے. فیصلہ ہمیشہ اس بار میں ہوا کرتا تھا کہ کون عزت دار ہے، کون عزت کے قابل نہیں ہے. یہاں پہ بڑے ناخدا بنے چیف جسٹس، آج ان کا نام و نشان مٹ گیا. کہاں گیا قاضی فائز عیسیٰ جو اس وقت کا فرعون بن کے بیٹھا تھا، جس نے مقبول ترین پارٹی سے اس وقت اس کا سمبل چھین کے اس کو ہرانے کے لیے اس گورنمنٹ کا ساتھ دیا تھا؟ کوئی نام لیوا نہیں ہے. اسی طرح سے ہمارے چیف آف آرمی سٹاف صاحب جو ایک وقت پہ ایکسٹینشنز بھی لے کے بیٹھے تھے، آج ان کا نام کوئی نہیں لیتا، ان کو جاننے والا کوئی نہیں ہے، اور مقافات عمل ہے کہ شاید وہ کسی سے بات بھی نہیں کر پاتے. اس طرح سے اس دنیا میں بھی ہمیں مثالیں دی جاتی ہیں. اور میں ان سب چیزوں کو اس لیے آپ کے سامنے رکھ رہا تھا کہ انڈیپینڈنٹ گروپ آج بھی ہوش کے ناخن لے. آج بھی اس بار کی عزت ہوگی تو ان کی عزت ہوگی. اگر اس بار کی عزت کو وہ تار تار کر دیں گے تو ان کی بھی عزت نہیں رہے گی. اگر کوئی سینٹی پریویل کی ہے
تو میں اس کا خیر مقدم کرتا ہوں اور ان سے یہی کہتا ہوں کہ یہ بار ہماری ماں ہے، اس کی تکریم کے لیے ہم سب کو کھڑے ہونا ہے اور یکجان ہو کے اس بار کی عزت اور تکریم میں اضافہ کرنا ہے۔ بابر کو تو اور بہت عزت مل رہی ہے، بابر کا تو جب سے ایشو رائز ہوا ہے، بابر کو تو پورے پاکستان نہیں پوری دنیا سے مبارکبادیں ملتی ہیں، بابر کی عزت میں اور اضافہ ہو رہا ہے۔ تو آپ سنیں بار میں آپ کے بارے میں کیا الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، اپنی عزت کو ریسٹور کرو۔ آؤ ہم کھڑے ہیں، ہم اس بار کی عزت کے لیے کھڑے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔